الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله القول البديع میں ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شاہ بنی آدم نبی محتشم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد رحمت بنیاد ہے جو مجھ پر میرے حق کی تعظیم کے لیے درود پاک بھیجے. اللہ تعالیٰ اس درود پاک سے ایک فرشتہ پیدا فرمائے گا جس کا ایک بازو مشرق اور ایک مغرب میں. اللہ تعالیٰ اسے حکم فرماتا ہے صلی علی عبدی کما صلی علی نبی, یعنی درود بھیج میرے اس بندے پر جیسے اس نے درود بھیجا میرے نبی پر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. وہ فرشتہ قیامت تک اس پر درود پاک بھیجتا رہتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل کے ناظرین, اس سے پہلے کے سلسلے کا موضوع کا باقاعدہ آغاز ہو, اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کے لیے اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں. عالم نیت شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے نیتوں کا جو گلدستہ عطا فرمایا, اس میں سے چند مدنی پھول. مباح یعنی ایسا جائز عمل جس کا کرنا نہ کرنا یکساں ہو, بغیر اچھی نیت کے کار ثواب نہیں ہوتا. مباح کام میں جس قدر اچھی نیتیں زیادہ اسی قدر ثواب بھی زیادہ. نیز امیر اہل سنت نے اس پرفتن دور میں آسانی سے نیکیاں کرنے اور گناہوں سے بچنے کے طریقوں پر مشتمل شریعت و طریقت کا جامع مجموعہ بنا مدنی انعامات بصورت سوالات عطا فرمایا. ان میں سب سے پہلا مدنی انعام نیتوں ہی کا عطا فرمایا. مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے 13 حروف کی نسبت سے حصول ثواب آخرت کے لیے سلسلہ حیات الحیوان دیکھنے کی 13 نیت ہے. جہاں اللہ عز و جل کا نام آئے گا وہاں عز و جل کہوں گا, جہاں پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے یا صلو علی الحبیب کہا جائے تو درود شریف پڑھوں گا. انبیاء کرام علیہ السلام میں سے کسی کا تذکرہ ہوا تو علیہ السلام, صحابہ کرام علیہم رضوان میں سے کسی کا ذکر ہوا تو رضی اللہ تعالی عنہ, اور بزرگان دین رحمہ اللہ المبین میں سے کسی کی بات ہوئی تو رحمت اللہ تعالی علیہ کہوں گا. نیت کا موقع ہوا تو اس حدیث پاک نیت المؤمن خیر من عملی, یعنی مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے, پر نظر کرتے ہوئے سچے پکے ارادے کے ساتھ انشاءاللہ کہوں گا. توبو الی اللہ کہا گیا تو استغفر اللہ کہوں گا. کوئی فضیلت بیان کی گئی تو ذکر اللہ کی نیت سے سبحان اللہ کہوں گا. حیوان کے احوال سن کر رب تعالیٰ کے اس فرمان پر عمل کی نیت سے اس کی شکر گزاری کروں گا. چنانچہ پارہ 23 سورہ یاسین جو قرآن مجید فرقان حمید کی ترتیب کے اعتبار سے 36ویں آیت نمبر 72 73 اینڈ 73 میں ارشاد خداوندی عز و جل ہے وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ افلا یشکرون. ترجمہ کنز الایمان, اور انہیں ان کے لیے نرم کر دیا تو کسی پر سوار ہوتے اور کسی کو کھاتے, اور ان کے لیے ان میں کئی طرح کے نفع اور پینے کی چیزیں ہیں تو کیا شکر نہ کریں گے. ان کے اوصاف سے درس حاصل کروں گا, جو شرعی مسائل وغیرہ بیان کیے گئے انہیں سیکھوں گا. ان مدنی پھولوں کو دوسروں کے آگے بیان کر کر نیکی کی دعوت عام کرنے کے ثواب کا حقدار بنوں گا. الی غیر ذلک من نجات کثیرہ, جس قدر نیت زیادہ اسی قدر ثواب بھی زیادہ. اعلی حضرت علیہ رحمۃ رب العزت فتح برضوجہ جلد 5 صفحہ 673 میں ارشاد فرماتے ہیں بے شک جو علم نیت جانتا ہے ایک ایک فعل یعنی کام میں کئی کئی نیتیں کر سکتا ہے. یاد رکھیے, نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں. عمل کا سچا پکا ارادہ نہ ہونے کی صورت میں ان الفاظ کو سننا سنانا نیت نہیں. بہرحال اس صورت میں آپ ثواب نیت کے حقدار نہ ہوں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل کے ناظرین, فضاؤں کا سفر اور رب تبارک و تعالی کی بعض مخلوقات کے ساتھ ہمارا یہ سفر جاری ہے, اور ہمارے سلسلے میں ہم جہاں اس مخلوقات کے اوصاف, اس میں پائی جانے والی خاصیتیں, اس میں پائی جانے والی باتیں کا تذکرہ کرتے ہیں, وہاں اللہ رب العالمین کی قدرت کے عجائبات کا بھی کبھی ذکر ہوتا, کبھی کچھ مدنی پھولوں کا بھی تبادلہ ہوتا ہے.
تو اسی انداز سے ہمارا سلسلہ جاری رہتا ہے اور آج ہم فضاؤں سے تھوڑا نیچے کچھ فضاؤں میں شامل حال رہتے ہوئے تیناماؤں کے ساتھ اپنا سلسلہ کرتے ہیں. جی ہاں, آج کا ہمارا موضوع ہے تیناماؤں. اس کا تعلق پرندوں کے اس گروہ سے ہے جو اڑنے کے بجائے چلتے اور دوڑتے ہیں. حالانکہ یہ پرندہ تھوڑی بہت اڑان بھی کر لیتا ہے. ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ مقامی قبائل نے اس پرندے کا نام تیناماؤں رکھا اور آج یہ نام پوری دنیا میں اس کی پہچان ہے. یعنی نام بھی پہچان بن جاتے ہیں اور بعضوں کے نام ایسی پہچان کا سبب بن جاتے ہیں کہ اگر محبوب نے وہ نام دیا ہو تو اصل نام بھول کر محب وہی نام برقرار رکھتا ہے, بلکہ محبوب کے چاہنے والے بھی وہ نام برقرار رکھتے ہیں. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی معاملہ ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ابو ہریرہ نہیں تھا, آقا مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا اور آپ اسی نام سے مشہور ہوئے. یہاں تک کہ آپ کے نام میں اختلاف پایا جاتا ہے اور بعضوں کا کہنا ہے عبد الرحمن آپ کا نام تھا اور بعضوں کا کہنا عبداللہ آپ کا نام تھا. اسی طرح حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ابو تراب کہہ کر پکارا, آپ کو یہ نام سب سے زیادہ پسند آیا. تو اسی طرح بعض نام بعضوں کی علامت بن جاتے ہیں اور بعض ناموں سے بعض افراد مشہور ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین کے فضل و احسان سے اسلام ہماری پہچان اور مسلمانوں کے نام سے ہم مشہور. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسلامی انداز اختیار کرنے اور اصول شرعیہ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تیناماؤں عرصہ دراز سے سائنسدانوں کی دلچسپی کا مرکز رہا کیونکہ اس پرندے کی بہت سی خصوصیات پرواز نہ کرنے والے بڑے پرندے مثلاً شتر مرغ اور ایمو سے ملتی ہے. سائنسدان یہ بھی سمجھتے رہے کہ اس کا تعلق زمانہ قدیم یعنی پرانے زمانے کے اڑنے والے پرندوں سے بھی ہے. یعنی انسان کی آج کل کی ریسرچ اور انسان کا آج کل کا تعلق, انسان آج کل جن چیزوں میں غوطہ لگاتا ہے وہ بد تجسس کی دنیا کے اندر غوطے لگاتے لگاتے پتہ نہیں کہاں سے کہاں نکل جاتا ہے اور ہر چیز پر غور و خوص کرنا شروع کر دیتا ہے. تنکوں کے بارے میں غور و خوص کرنا شروع کر دیتا ہے, ہوا کے بارے میں غور و خوص کرتا ہے, پانی کے بارے میں, چٹانوں کے بارے میں, پہاڑوں کے بارے میں, نباتات کے بارے میں, مخلوقات کے بارے میں, اور اس سے کوئی خاص اگر مقصد حاصل نہ ہو. یعنی ایک طرف تو یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان جیسے مسلمانوں میں سائنسدان گزرے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نظام کائنات میں غور و خوص کرتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کی دلیل بناتے اس کو کہ رب تعالیٰ ہمارا رب ہے اور اس نے اتنا پیارا نظام دیا, ایسا نظام کوئی مخلوق نہیں دے سکتی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس پورے کائنات کا نظام چلانے والا ہے. جیسا کہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آپ کا مناظرہ ایک ایسے شخص سے ہوا جو خدا کی ہستی کو ہی نہیں مانتا تھا. اب جس سے مناظرہ ہوا اس سے وقت طے ہوا, وقت طے ہونے کے بعد امام اعظم فقیہ افخم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم تاخیر سے تشریف لائے. اس موقع پر اس شخص نے بڑا شور کیا کہ آپ تاخیر سے آئے, آپ مسلمانوں کے امام کہلاتے ہیں, وقت کا احساس نہیں. واقعی وقت کا احساس ہونا چاہیے. امیر اہل سنت کی بھی بڑی مدنی سوچ وقت کے حوالے سے, بلکہ چندے کے بارے میں سوال جواب کے حوالے سے میں تو آپ نے اتنا پیارا مدنی پھول دیا. آپ نے یہاں تک ارشاد فرمایا کہ مطلب جو وقت مقررہ کسی گاڑی کا, آپ نے جو گاڑی وغیرہ کا وقت کیا ہے یا آپ نے کوئی گاڑی بک کی ہے کسی اجتماع وغیرہ کے حوالے سے, جو وقت ہے اس وقت پر وہ گاڑی وہ سواری چلا دی جائے اور وقت وہی طے کیا جائے کہ جس وقت کی تکمیل کی جائے. یعنی وقت وہ طے کریں کہ آپ اس وقت کا پاس رکھ سکیں, آپ اس وقت کو پہنچ سکیں, اور پھر اس پہ جان توڑ کوشش کی جائے. یعنی وقت کی پابندی کے لیے جان توڑ کوشش کی جائے. مفتی دعوت اسلامی علیہ رحمۃ اللہ القوی کے بارے میں بھی آپ کے رفیق کا بیان ہے کہ یہ وقت کے بہت پابند تھے. میں نے ان سے پوچھا وقت کے پابند اتنے زیادہ کیوں ہیں, جو وقت دیتے ہیں یعنی طے شدہ وقت سے پہلے تشریف لے آتے ہیں. تو جواب دیا تحدیث نعمت کے طور پر
احساسِ ذمہ داری, یعنی وقت کی پابندی احساسِ ذمہ داری کے ساتھ ہے. بہرحال وقت کی پابندی اسلام بہت زیادہ درج دیتا ہے, نمازوں کا با جماعت ہونا, نمازوں کے اوقات کار بھی وقت کی پابندی کا درج دیتے ہیں, عبادت کے لیے بھی وقت دیا گیا, زکوٰۃ کے حوالے سے سال کا میں وقت دیا گیا, حج کے حوالے سے ایام مخصوصہ دیے گئے, اور اسی طرح ہر جگہ اسلام نے وقت کی پابندی کا ایک عملی درس دیا. اب مسلمانوں کا امام وقت کا پابند نہ ہو, ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوگی, کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی, کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی. اب امام صاحب نے کہا کہ میں اصل آ رہا تھا سمجھانے کے طور پر سامنے والے کے لیے کہ دیکھا ایک درخت تھا خود گرا کٹ گیا کشتی بن گیا, میں اس پر سوار ہو کر آ گیا. اس طرح کا کوئی آپ نے بات ارشاد فرمائی. اب وہ شخص جو دہریا تھا جو خدا کی ہستی ہی کو نہیں مانتا تھا, اس نے کہا یہ دیکھو مسلمانوں کے امام کا حال, درخت خود کٹے, خود کشتی بنے, خود سوار کرے, خود لے کر آ جائے, اس انداز سے کشتی بن کر یہ لے آئے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ امام صاحب نے جواب دیا, جب ایک چھوٹا سا نظام, ایک چھوٹا سا درخت جو کٹ کر خود نہ بن سکے, خود لوگوں کو سفر نہ کرا سکے, خود لوگوں کا بار نہ اٹھا سکے, بغیر چلانے والے کے چل نہ سکے, بغیر کاٹنے والے کے کٹ نہ سکے, بغیر بنانے والے کے بن نہ سکے, ایک چھوٹا سا درخت کا یہ معاملہ نہیں ہو سکتا, اتنی بڑی کائنات بغیر چلانے والے کے کیسے چل سکتی ہے؟ بہرحال یہ بھی غور کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا پیارا نظام دیا, اور انسان اس پر اگر حقیقی طور پر غور کرے, اور ان سلسلوں کے ٹیلی کاسٹ مدنی چینل پر ٹیلی کاسٹ کرنے کے یہی مقاصد ہیں کہ ہم اس سے عبرت کے بھی مدنی پھول لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و احسان سے جو ہمیں نعمتیں ملی ہیں ان کو بھی سمجھیں, اور رب تعالیٰ کی اطاعت میں مصروف ہو جائیں. تو اب ہماری جو اس طرح کے موضوعات ہوتے ہیں اس میں ہمارا جو تجسس ہوتا ہے, ہم جو چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ چیز کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں, کوئی لذت حاصل کرنا چاہتے ہیں, کچھ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں, کوئی نئی بات ہو گئی, جناب بڑا اچھا سلسلہ تھا, بہت معلومات حاصل ہوئی, اس معلومات کا آپ کی آخرت کو کیا فائدہ ہوا, اس معلومات کا آپ کی نامہ اعمال میں نیکی بڑھنے کا کیا مطلب سبب بنا, اس کو مجھے بھی غور کرنا چاہیے, آپ کو بھی غور کرنا چاہیے. بہرحال یہ ایک پرندہ ایسا ہے جس کے حوالے سے سائنسدان نے بہت ساری ریسرچ کرنے کی کوشش کی, تجسس میں رہتے ہیں اور بہت کچھ اسی تجسس کے اندر حاصل کرتے ہیں. نیک نیت نہ ہو, اسلام کی دولت نہ ہو تو کار ثواب کیسے ہو, اور مسلمان کے پاس ایمان کی دولت ہو اور اللہ تعالیٰ کی اس نظام کو سمجھنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کی دلیل سمجھنے کہ وہ رب ہے اور اس کا اتنا پیارا نظام ہے اور یہ نظام اس کے رب ہونے پر دلیل ہے, ان نیتوں کے ساتھ یہ چیزیں سمجھے تو اس کے لیے کار ثواب ہوگا. یا یہ بات بھی یاد رکھیے کہ بعض تجسس کو شریعت مطہرہ نے منع کیا ہے, ہمیں اس قسم کے تجسس کی اجازت نہیں ہے. بظاہر دیکھنے میں ٹینامو تیتر اور بٹیر سے مشابہ ہوتا ہے اور انہی کی طرح جسامت میں گول مٹول ہوتا ہے, اس کے جسم کا پچھلا حصہ اگلے حصے کے مقابلے میں زیادہ بھاری ہوتا ہے. تو دیکھنے والی ہر چیز جو کسی کے مشابہ ہو, ضروری نہیں ہوتا کہ آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ صحیح ہو, آپ کے دیکھنے میں بھی بہت سی غلطیاں ہو سکتی ہیں, آپ کے دیکھنے میں بڑے بڑے رانگ نمبر ہو سکتے ہیں, اس لیے ہر دیکھی ہوئی بات پر بڑے جزم سے بولیں میں نے دیکھا ہے اور میں جانتا ہوں اور میں یوں اور میں وہ, تو آپ کا دیکھنا بھی بعض اوقات رانگ نمبر کا شکار بھی ہو جاتا ہوگا, کبھی کبھی اس طرح کا رانگ نمبر آپ سے لگا بھی ہوگا, آپ کو تجربہ بھی ہوگا, یار دیکھی ہوئی چیز بھی غلط ہو سکتی ہے. جی ہاں, یہ آنکھوں سے دیکھی ہوئی چیزیں بھی غلط ہو جاتی ہیں, اور ایسی ایسی غلط ہو جاتی ہے کہ بندہ بعد میں پشیمان ہو جاتا. سائنسدان اس پرندے کی 47 اقسام بیان کرتے ہیں جو وسطی اور جنوبی امریکہ کے گھنے برساتی جنگلات میں پائی جاتی ہیں, تاہم اس کی کچھ اقسام دیگر علاقوں میں بھی متعارف کرائی گئی. مجموعی طور پر تینما مختلف ماحولوں میں رہنے کی صلاحیت رکھتے ہیں جن میں گھنے اور کھلے جنگلات, گھاس کے وسیع میدان اور میدانی علاقے شامل ہیں. تینما عام طور پر شرمیلے اور چھپے چھپے سے رہتے ہیں. ان کی بہت کم اقسام ایسی ہیں جو نہایت کھلے گھاس کے میدان میں رہتی ہیں, یہی وجہ ہے کہ ان کی اقسام ترجیحاً رہائش کے لیے گھنے جنگلات کا انتخاب کرتی ہے. ان کی کچھ اقسام سطح سمندر سے 5300 میٹر بلند مقامات پر بھی رہتی ہے.
तो हया ये जानवर भी करते हैं, हमें भी हया करनी चाहिए, हया का दर्स हासिल करना चाहिए, मगर हया भी दो किस्म की है। एक हया वो होती है कि जो हया करना शरण मतलूब होता है, इसमें बाज हया का करना शरण वाजिब भी होता है, लेकिन बाज चीज़ें जिसे हम हया समझ लेते हैं और हम हया का शिकार हो जाते हैं, वहाँ पर हया करना दुरुस्त नहीं होता, बल्कि बाज़ औक़ात जायज़ भी नहीं होता। बाज़ लोग ऐसी हया करते हैं कि अजीबोगरीब सी हया हो जाती है। अब वो हया ऐसी होती है कि यहाँ हया नहीं होती, मसलन कहीं पर गैरत का खाना, ये शरण मतलूब होता है। मसलन अपनी महारिम और अपनी औरतों पर कुदरत होने के बावजूद अब ये गैरत नहीं खाता, तो बहुकम हदीस ऐसा शख्स दयूस और जन्नत की खुशबू से भी दूर रहने का मुस्तहिक है, मगर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से मुसलमान बिल आखिर दाखिले जन्नत होगा। लेकिन ऐसी जगहों पर हया नहीं होती, ये हया नहीं है, ये शैतान ने नाहयुन अनिल मुनकर से रोक दिया। और फिर एक तादाद जो होती है वो भलाई का हुक्म तो दे देती है, भाईजान नमाज़ पढ़ लीजिए, नमाज पढ़नी चाहिए, नमाज पढ़नी चाहिए, नमाज पढ़नी चाहिए, बहुत अच्छी बात है। नमाज की दावत नहीं देंगे तो किस चीज़ की दावत देंगे? नमाज फ़र्ज आज़म है, नमाज इबादत आज़म है, नमाज प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। नमाज मुस्लिम और गैर मुस्लिम के दरमियान फ़र्क है। नमाज कुव्वत ईमान बसने वाली है, नमाज दीन पर अमल करने के लिए साबित कदमी देने वाली है। नमाज के बारे में सबसे पहले कल बरोसे क़यामत सवाल होगा, और जिसने नमाज के सवाल का जवाब सही दे दिया, उसकी नमाज़ें दुरुस्त हुई, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह की रहमत से कभी उम्मीद है कि आगे के मामलात अच्छे होंगे। कितनी अच्छी नेमत है। लेकिन इसके साथ सिर्फ नमाज भलाई का हुक्म नहीं है, नाहयुन अनिल मुनकर भी है। आप गाड़ी में बैठे हैं, सफ़र कर रहे हैं, अब गाने चल रहे हैं, अब बुराई से रोकिए और उसको मना कीजिए कि भाई गाने क्यों चला रहे हैं, गाने बंद करें। अब आपको ये नहीं बोला जा रहा कि आप झगड़ा करें, आपको ये नहीं बोला जा रहा आप आस्तीन ऊपर करें, आप उसको मोहब्बत से इनफिरादी कोशिश कर कर भाई बंद कर दीजिए। आप तजर्बा कर कर देखें, कई ऐसे खुदा तर्स होते हैं, कई ऐसे अफराद भी होते हैं कि आपकी ज़रा सी कोशिश की वजह से वो बंद कर देते हैं, बस आवाज़ हल्की कर लेते हैं। लेकिन हमें इस मौके पर यूँ दावत नहीं देनी कि भाई थोड़ी आवाज़ हल्की कर दो ना, भाई यार यार आपने सुनना यार, एयरफोन लगाकर सुन लो ना। तो आपने गोया एयरफोन लगाकर सुनने की इजाज़त दे दी, आपने गोया आवाज़ हल्की कर सुनने की इजाज़त दे दी। ना ना ना, हम ऐसी बुराई से रोकने की दावत काय को दे जिसके अंदर बुराई करने की भी इजाज़त हो जाए। हम सीधा सीधा बोल दें कि आप ये बंद कर दीजिए, अब वो चाहे बंद करे या ना करे। और अगर वो नहीं भी करता तो इसका एक फ़ायदा ज़रूर होता है नाहयुन अनिल मुनकर का, कि कम अज़ कम आज नहीं कल नहीं, हर कोई फ़र्द आकर एक एक मरतबा दो दो मरतबा बोलता रहेगा, तो उसके जहन में एक बात होगी, यार ये एक चीज़ बुरी है और लोग इसे बुरा समझते हैं। तो इस नाहयुन अनिल मुनकर के सिलसिले से फ़ायदा ये हासिल होता है कि बुराइयां रुकना शुरू हो जाती हैं। तो सिर्फ भलाई की दावत नहीं, बुराई से रुकने की दावत भी देनी चाहिए। बुराई से रुकने की दावत के अंदर एक तो नफ्स थोड़ा ज़्यादा आड़े आता है, क्योंकि भलाई की दावत देने वाले को प्रोटोकॉल मिलता है, भलाई की दावत देने वाले की लोग हौसला अफजाई करते हैं, ताईद करते हैं, तारीफ करते हैं, सब कुछ करते हैं। बुराई से रोकने वाले की ताईद नहीं की जाती, बुराई से रोकने वाले की मजम्मत बयान की जाती है, बुराई से रोकने वाले को अच्छा नहीं समझा जाता। मगर शरई मसला भी जहन में रखें, अगर आपको गुमान गालिब है मैं बुराई से रोकूंगा सामने वाला बुराई से रुक जाएगा, तो अब बुराई से रोकना वाजिब है। अगर गुमान गालिब है कि मैं बुराई से रोकूंगा भी तो ये रुकेगा नहीं, तो अब बुराई से रोकना वाजिब नहीं है। और अगर फितना फसाद इस सूरत में दूसरी सूरत में ना हो तब भी बेहतर ये है कि बुराई से रोका जाए। मगर याद रखिए, हर काम करने का तरीका होता है। अगर हम तरीके से काम करेंगे तो उसका फ़ायदा होगा, तरीके से काम नहीं करेंगे तो उसका फ़ायदा नहीं होगा। अब तरीके कैसे सीखें, नेकी की दावत कैसे सीखें, बुराई से रोकने का तरीका कहाँ से सीखें? नेकी की दावत का तरीका, बुराई का रोकने का तरीके से पहले आप ये सोचिए कि हमने क्या सीखा। हम मैकेनिक बने तो हमने मोटर मैकेनिक की दुकान पर को इख्तियार किया, हमने फुला फील्ड इख्तियार की, हम कारपेंटर बने तो कारपेंटर की दुकान को हमने इख्तियार किया। अगर आप किसी ऑफिस के साथ वाबस्ता हैं, आप चार्टर अकाउंटेंट भी हों तो आपने अकाउंट्स पढ़ा, आपने जाकर आहिस्ता आहिस्ता दर्जा बदर्जा सारे स्टेजेस क्लियर किए यहाँ तक कि आप अपॉइंट हुए। इसी तरह हर शख्स ने कुछ ना कुछ सीखते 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 उसमें महारत हासिल की,
کچھ لوگوں کی کچھ اساتذہ کی کچھ جاننے والوں کی صحبتوں کو اختیار کیا یہاں تک کہ اپنی فیلڈ میں مچ گیا. تو آپ اگر نیکی کی دعوت دینا چاہتے ہیں تو برائی سے منع کرنا چاہتے ہیں تو اس فیلڈ کے ساتھ وابستہ ہو جائیے, اب مدنی تربیتی کورس میں آ جائیے. مدنی تربیتی کورس میں آئیں گے, مدنی قاعدہ بھی سیکھیں گے, نماز کے احکام بھی سیکھیں گے, اور نیکی کی دعوت دینے کی ابتدائی طریقے کار کو بھی سیکھیں گے. اور دعوت اسلامی کے مبلغین ہیں, تو اب مبلغ اسلامی بھائی کو چاہیے مدنی انعامات و مدنی قافلہ کورس کے اندر آئیں, اس کی برکتیں پائیں, اور اسلامی بہنیں دعوت اسلامی کے اجتماعات کی پابند بنیں, اور اس کے ذریعے مدنی انعامات پر عمل کے ذریعے آہستہ آہستہ ہم جب اس انداز کو اختیار کریں گے, کوششوں کو کریں گے, تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ عزوجل ہم نیکی کی دعوت دینا سیکھ جائیں گے. آئیے دوبارہ تینامو کے پاس چلتے ہیں. یہ پرندہ اپنے رہائشی علاقوں میں تنہا یا پھر چھوٹے چھوٹے گروہ کی صورت میں رہتا ہے, کیونکہ یہ اکثر بھورے رنگ کا ہوتا ہے, لہٰذا اپنے آس پاس کے ماحول میں گھل مل کر, یا یوں کہیے کہ اس کا رنگ اسے ماحول سے ملا دیتا ہے. دیگر بہت سے پرندوں کی طرح یہ بھی انسانوں سے محتاط رہتا ہے. انسان سے کیوں محتاط رہتا ہے؟ کیونکہ یہ انسان جو بہت خوبصورت سا ہے, یہ انسان جو کبھی مسکراتا بھی ہے, کبھی غصے میں بھی آتا ہے, کبھی کسی سے کی مدد کرتا ہے تو کبھی کسی کا گلا کاٹتا ہے, عجیب و غریب سا یہ انسان ہے. جیسے کہ حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عالم ہی انسان ہے. تو خیر, علم والا, عمل والا, دین والا, اسلام والا مسلمان, یہ حقیقی انسان ہے. تو اب یہ حقیقی انسان سے بھی یہ ڈرتا ہے, کیوں؟ کیونکہ یہ انسان اس کا دشمن ہوتا ہے, اس کو تنگ بھی کرتا ہے, ہلاک بھی کرتا ہے, خوراک بھی بناتا ہے, سب کام کرتا ہے. تو دشمن یہ انسان اس کا دشمن ہے, اس پرندے کا. تو اس یہ پرندہ اس انسان سے, اپنے دشمن سے حفاظت کرتا ہے. تو انسان دشمن حیوان, اور اس وجہ سے حیوان اس سے پریشان, اور شیطان دشمن انسان, مگر انسان غافل ہے اس دشمن سے. تو اپنی اس دشمن کو پہچانیے اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کو اپنائیے. دعوت اسلامی کی مدنی بہاریں, کبھی آپ مدنی قافلوں کی بہاریں سنتے ہیں, کبھی آپ مدنی انعامات کی بہاریں سنتے ہیں, کبھی مدرسۃ المدینہ بالغان کی سنتے ہیں, کبھی آپ تعویذات اطاریہ کی بہاریں سنتے ہیں, کبھی مدنی حلقوں کی بہاریں آ جاتی ہیں, کبھی آپ کسی شعبے کی بہاریں سنتے ہیں, طرح طرح کی مدنی بہاریں سنتے ہیں. اور زندگی کی شام جب ڈھل رہی ہو, اور اس ڈھلتی شام کی کوئی بہار ہو, تو اس سے دل باغ باغ بلکہ باغ مدینہ ہو جاتا ہے. تو آئیے آپ کے دل کو بھی باغ مدینہ کرتے ہیں, اور آپ اس بہار کو سنیں گے تو انشاءاللہ عزوجل اس بہار سے آپ کا دل کھل اٹھے گا. چنانچہ محمد اسلم عطاری علیہ رحمۃ اللہ الباری مقیم, حیدرآباد نزد تکونی مسجد حیدرآباد 2004 سنہ عیسوی کا یہ واقعہ ہے. پیٹ کے عارضے میں مبتلا ہوئے اور مرض کینسر تشخیص ہوا. حالت انتہائی خراب ہونے پر بڑے اسپتال میں بھی آپریشن کروایا گیا, مگر کچھ ہی عرصے بعد تکلیف کی شدت مزید بڑھ گئی, حتیٰ کہ مزید بیماریاں شروع ہو گئیں, اور گھر میں آہو بکا بھی پڑ گیا. ان کے چھوٹے بھائی کا کہنا ہے کہ اس دوران کسی کے مشورے پر اسی حالت میں بذریعہ کار بھائی کو باب المدینہ کراچی قبلہ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ سے دعا کے لیے بھیجا گیا. وہ ملاقات کا سلسلہ جاری تھا, اور سینکڑوں اسلامی بھائی زمانے کے ولی کی زیارت و ملاقات کے لیے حاضر تھے. جب محمد اسلم عطاری علیہ رحمۃ اللہ الباری کو ملاقات کی سعادت ملی اور مرض بتا کر دعا کے لیے عرض کی, تو امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بڑی شفقت کے ساتھ انہیں سینے سے لگایا, محبت سے سر پر ہاتھ پھیرا, تسلی دی اور دعا بھی کی. پھر فرمایا, بیٹا گھبراؤ مت, اللہ عز و جل شفا عطا فرمانے والا ہے, انشاءاللہ عز و جل بہتر ہوگا. یہ واپس آئے تو بھائی محمد اسلم عطاری نے حلفیہ بتایا کہ رات مجھے خواب میں دو بزرگ نظر آئے, ایک کو تو میں پہچان گیا, وہ امیر اہل سنت خود تھے, دوسری شخصیت کو میں پہچان نہ سکا. دونوں نے سبز امام شریف کا تاج سجا رکھا تھا. مجھے تسلی دینے کے بعد دعا کی اور فرمایا, بیٹا گھبراؤ مت, انشاءاللہ عز و جل طبیعت بہتر ہو جائے گی. صبح محمد اسلم عطاری کی طبیعت کافی بہتر تھی, اور آہستہ آہستہ طبیعت کافی سنبھل گئی. امیر اہل سنت کی شفقت اور دعاؤں کی برکت سے متاثر ہو کر
محمد اسلم عطاری سمیت تمام گھر والے 15ویں صدی کے عظیم علمی و روحانی شخصیت شیخ طریقت امیر اہل سنت باری دعوت اسلامی محمد الیاس عطار قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ سے مرید ہو کر عطاری بن گئے اور دعوت اسلامی کے سنت و بھرے اجتماع میں شریک بھی ہونے لگے. ڈاکٹروں کے مطابق بھائی چند دنوں ہی کے مہمان تھے مگر الحمدللہ عز و جل کم و بیش ایک سال تک کافی بہتر حالت میں رہے. پھر چند دن کے بعد طبیعت زیادہ خراب ہوئی اور دوبارہ اسپتال داخل کر دیے گئے. 3 دسمبر ہفتے کی رات محمد اسلم عطاری کی طبیعت بہت خراب ہوئی. والدہ اور دیگر گھر کے افراد رونے لگے تو ایک ولی کامل کے دامن سے وابستہ ہونے کی برکت سے شکوہ کرنے کے بجائے بھائی گھر والوں کو تسلی دیتے ہوئے کہنے لگے میرے لیے دعا کرو. محمد اسلم عطاری بار بار توبہ کرتے یا اللہ عز و جل مجھے معاف کر دے, یا اللہ عز و جل مجھے معاف کر دے, میرے گناہ بخش دے. پھر جب یاسین شریف پڑھی گئی تو فرمایا تلاوت جاری رکھو مجھے بہت سکون مل رہا ہے. پھر بڑے غور سے تلاوت قرآن سنتے رہے. رات کم و بیش 12 بجے میرے بھائی محمد اسلم عطاری علیہ رحمت اللہ الباری بلند آواز سے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ورد کرنے لگے اور ورد کرتے کرتے ان کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی یعنی ان کا انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ عز و جل کے ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تینامو کے مختلف اقسام میں جسامت ایک سی ہوتی مگر ان میں سائز کا بڑا فرق پایا جاتا ہے. سب سے چھوٹی قسم کے ڈراف تینامو کی جسمانی لمبائی 15 سینٹی میٹر یعنی 6 انچ اور ان کا وزن تقریباً 42 گرام ہوتا ہے, جبکہ سب سے بڑی قسم گریٹ تینامو جس کی لمبائی 53 سینٹی میٹر یعنی تقریباً 21 انچ اور ان کا وزن 2.3 کلو گرام ہوتا ہے. ان میں مادہ تینامو عموماً نر کے مقابلے میں تھوڑی وزندار ہوتی ہے. نیز اس کے پر بھی نر کے مقابلے میں گہرے رنگ کے ہوتا ہے. تینامو دراصل خشکی کا پرندہ ہے. اس کا سر چھوٹا ہوتا ہے اور چونچ درمیانے سائز کی پتلی اور نیچے کی جانب کچھ مڑی ہوتی ہے. اس کی دم بھی بہت چھوٹی اور نامکمل سی دکھائی دیتی ہے. دراصل یہ اس کے پروں کے پیچھے چھپی ہوئی ہوتی ہے. تو جو کچھ آپ دیکھتے ہیں بہت سی چیزیں پس پردہ کچھ اور چھپی ہوئی ہوتی ہیں. اس کی بعض اقسام کے سروں پر لمبی اور پتلی کلخی ہوتی ہے. خوشی کے جذبات میں یہ اسے سیدھا کر لیتا ہے. یعنی خوشی کے جذبات کا اس مخلوق میں بھی کچھ نہ کچھ اظہار کرنے کا انداز ہوتا ہے. ہمارے یہاں بھی بہت سی چیزیں خوشی کے جذبات کے اندر اس کا اظہار کیا جاتا ہے. خوشی کے اندر طرح طرح کے ہم ناجائز کام کرتے ہیں. عجیب سی بات ہے خوشی ہے. خوشی عام طور پر کسی نعمت پر ہوتی ہے. نکاح ہو رہا ہے تو خوشی ہے, اپنا منگنی ہو رہی ہے تو خوشی ہے, یا بچے کی پیدائش ہے تو خوشی ہے, عقیقہ کیا جا رہا ہے تو خوشی ہے, اور سال بچے کو گزر جاتا ہے تو خوشی ہے. اب ایسے موقع پہ گانے باجوں کا ہونا, عورتوں مردوں کا اختلاط یعنی کمبائن پورا ایک نظام ہونا, بے پردگی کا ہونا, مذاق مسخری کا ہونا, نمازوں کا قضا ہونا, جماعت کا چھوڑ دینا, تو یعنی جو نمازیں پورے سال پڑھتے وہ بھی ایسے موقع پر بعض اوقات جماعتیں چھوڑنے کا شکار بن جاتے ہیں. جن کے گھروں پر ایسا معاملہ ہوتا ہے تو وہ عجیب و غریب حالت میں ہو جاتے ہیں. بہرحال عجیب سی بات ہے کہ خوشی کے موقع پر جماعت چھوڑ دینا شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی محمد الیاس عطار قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ کی والدہ کا جب قضاء الہی سے انتقال ہوا تو ابھی میت گھر پر ہی تشریف فرما تھی کہ نماز کا وقت ہو گیا تو آپ جماعت سے نماز یعنی گویا نماز پڑھی ہی نہیں بلکہ جماعت سے آپ نے نماز بھی پڑھائی. مسجد میں آئے, آپ کی امامت تھی اور آپ نے جماعت سے نماز جس طرح پڑھاتے تھے حسب معمول پڑھائی, اگرچہ اب دل کی کیفیت اور رقت کا عالم تھا تو رقتوں کے ساتھ وہ نماز ہوئی مگر آپ نے نماز پڑھائی. بہرحال خوشی کا اظہار ہمارے عجیب و غریب انداز سے ہوتا ہے اور جو ناجائز طریقے کار خوشی کے اظہار کا ہے اس کی اجازت نہیں اور ہمیں بھی اس طرح کے انداز کو اختیار نہیں کرنا چاہیے. بلکہ خوشی کا اظہار بھی دعوت اسلامی نے ایک انداز دیا.
یعنی خوشی کا انداز ہوتا ہے تو خوشی کے جب بھی مواقع ہوتے ہیں عام طور پر بندہ خرچے کرتا ہے دعوتیں کرتا ہے لوگوں کو جمع کرتا ہے کارڈ کو تقسیم کرتا ہے اور طرح طرح کا اہتمام کرتا ہے اب اجتماع ذکر و نعت رکھیے اور اپنے ہاں جب بھی شادی ہو تو اجتماع ذکر و نعت کی ترکیب بنائیں اور ساتھ ہی ساتھ جب آپ کسی کو کارڈ دیتے ہیں تحفے کے اندر یا کھانے پینے کی اشیاء کو دیتے ہیں اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ صلہ رحمی کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ دینا صلہ رحمی کرنا صلہ رحمی کی نیت سے دینا کار ثواب اور اللہ عزوجل کو راضی کرنے والے کاموں میں سے ایک کام ہے مگر کیا ہی اچھا ہو آپ نیکی کی دعوت کے لیے دعوت اسلامی کے شاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتب دیجئے امیر اہل سنت کی فیضان سنت دیجئے غیبت کی تباہ کاریاں دیجئے نیکی کی دعوت دیجئے چندے کے بارے میں سوال جواب دیجئے نعت خوانی اور نذرانہ دیجئے فرض علوم سے بھرپور امیر اہل سنت کی تصانیف ہیں آپ دیجئے کوئی پڑھے گا چوٹ کھا گیا صلاۃ سنت کی راہ پر آ گیا اگر مطلب دل چوٹ نہیں بھی کھایا کوئی ایک بات اس کے سمجھ میں آ گئی اور شریعت مطالعہ کسی ایک مسئلے پر بھی جس پر عمل پہلے نہیں تھا یا توجہ پہلے نہیں تھی یا علم نہیں تھا علم میں آ گیا کتنا بڑا ثواب ہوگا آپ غور کیجئے تو خوشی کے موقع پر رسائل کو تقسیم کیجئے مدنی چینل کے ناظرین بھی نیتیں فرما لیں کہ ہم بھی خوشی کے موقع پر انشاءاللہ عزوجل رسائل تقسیم کریں گے اور خوشی کا موقع بلکہ ہر جگہ کا موقع ہو اس کی کوشش کرنی چاہیے اس وقت یہ میرے ہاتھ میں یہ پیکٹ بنے ہوئے ہیں جیسے ملک سے شہر سے باہر سفر کیا جاتا ہے تو ہمارے یہاں چھاونیاں وغیرہ آتی ہیں ان کو کہیں 25 روپے اور کہیں 30 روپے دیے جاتے ہیں تو یہ 30 والا پیکٹ ہے یہ 25 والا پیکٹ ہے اب یہ 25 اور 30 والا پیکٹ یہ شہزادہ امیرہ آل سنت ابو اسید حاجی عبید رضا عطاری مدنی دامت برکاتہم العالیہ نے یہی دونوں پیکٹ انہوں نے دیے ہوئے اور ان کی مدنی سوچ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص سفر کرنے والا سفر کرنے کے لیے جائے اب جیسے سفر ہوتا ہے اگر سفر ٹرین وغیرہ سے تو چھانی وغیرہ اس طرح کی نہیں آتی بائی روڈ اگر جن کا سفر ہوتا ہے تو ان کے لیے اگر سفر کرنے والا سفر پر جائے تو اس انداز سے پیکٹ بنا کر رکھے پیکٹ بنا کر رکھے اور پیکٹ کے اندر رسائل ہیں اس میں 28 کلمات کفر رسالہ موجود ہے اس میں اعلیٰ حضرت کی انفرادی کوشش کا رسالہ جے بی سائز کے یہ رسائل موجود ہیں اب جہاں چھاونی کے اندر پیسے دینے تو 30 روپے بھی بعض جگہ چھاونی میں لیے جاتے تو یہ 30 روپے والا دے دیا 25 روپے دیے جاتے تو یہ 25 والا دے دیا اور ساتھ ہی ساتھ یہ دونوں رسائل جو ہیں دے دیے نیکی کی دعوت بھی ہو گئی اور یہ کام بھی ہو گیا یعنی خوشی ہی تک محدود نہیں بلکہ کہیں عام معمولات بھی ہوں اور کہیں ہمیں مطلب کسی کو کچھ دینا ہو لین دین کا معاملہ بھی ہو وہاں بھی نیکی کی دعوت عام کی جائے اور دعوت اسلامی اس کی ترغیب دلاتی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ تینوں کے پنجے زیادہ مضبوط نہیں ہوتے، یہی وجہ ہے کہ دیگر پرندے جو کام اپنے پنجوں سے انجام دیتے ہیں یہ اپنی چونچ سے کرتا ہے۔ اس کے پنجے میں 3 انگلیوں کا رخ آگے کی جانب ہوتا ہے اور 4th انگلی یا تو پنجے سے کافی اوپر پیچھے کی جانب ہوتی ہے یا پھر سرے سے ہوتی ہی نہیں ہے۔ ان کے جسم پہ بھورے، سرمئی، کتھئی یا پھر سیاہ و سفید رنگ کے دھبے دار یا دھاری دار پر ہوتے ہیں جو انہیں اپنے ماحول میں چھپنے میں مدد دیتے ہیں۔ ان کے پروں میں پائے جانے والے رنگوں کا فرق ان کے ماحول اور قسم پر منحصر ہے۔ یہ خشکی پر رہنے سے مطابقت رکھتے ہیں۔ یہ اکثر تیزی سے دوڑتے ہیں، خاص طور پر وہ اقسام جو میدانی علاقوں میں رہتی ہیں نہایت پھرتی سے دوڑتی ہیں۔ یہ بہت جلد تھک بھی جاتے ہیں، لہذا اگر انہیں ضرورت سے زیادہ دوڑنے پر مجبور کیا جائے تو ٹھوکر کھا کر گر جاتے۔ ان کی ایک دلچسپ عادت یہ ہے کہ کسی آنے والے خطرے کے پیش نظر یہ اپنی گردن اونچی کر بالکل بے حس و حرکت کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس طرح یہ آسانی سے دکھائی نہیں دیے جاتے، خطرے کے وقت یہ تیزی سے بھاگ کر کسی محفوظ جگہ پر چھپ جاتے ہیں۔ ان کی بعض اقسام دشمن کو چکمہ بھی دیتی ہے، خود کو مردہ ظاہر کر ڈرامہ کرتی ہے۔ یہ اس وقت تک نہیں اڑتے جب تک انہیں کوئی سخت مجبوری درپیش نہ ہو۔ وہ اقسام جو کھلے علاقوں میں رہتی ہیں بعض اوقات جانوروں کے بلوں اور سرنگوں وغیرہ میں گھس جاتی ہیں۔ تینوں کے بازو چھوٹے اور گولائی شکل کے ہوتے ہیں، اپنے گروہ کے دیگر پرندوں کے برخلاف